اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ آل عمران میں فرماتے ہیں زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّحَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. دل پسند چیزوں, محبوب چیزیں جن کی محبت دل میں رچی بسی گڑی ہوئی ہے, پیوست نہ جن کی محبت, اس میں سونے چاندی کے ڈھیر اور مال. تو یہ مال کی محبت, یاد رکھیے گا, یہ وہ محبت ہے جس دل میں یہ محبت رچی گڑی بسی ہوتی ہے, پھر یہ اکیلی نہیں رہتی. دل کی محبت جس مال میں بستی ہے, وہ پھر دل کی مال کی محبت جو ہے وہ اور بھی بڑے گندے جذبات کو دل میں گھر کرنے کی دعوت دیتی ہے. اماجگاہ بن جاتا ہے وہ دل کی محبت میں ملوث شخص. سب سے پہلے تو اللہ نے فرمایا الحق متقاصر, یہ جو تقاصر کا شوق ہے نا, مال زیادہ سے زیادہ جمع کرنے کا شوق, یہ تو تمہیں غفلت میں ڈال دیتا ہے. وہ دل غافل ہو جاتا ہے, وہ شخص غافل ہو جاتا ہے ذکر الہی سے, خوف خدا سے, تقوی سے, فکر آخرت سے غافل ہو جاتا ہے, حقوق اللہ حقوق العباد سے غافل ہو جاتا ہے. جس دل میں مال کی محبت اور مال کو زیادہ سے زیادہ جمع کرنے, انہ لحب الخیر لشدید, جس دل میں آ جاتا ہے مال کی شدید محبت, ان الانسان لربہ لقنود وانہ لذلک لشہید انہ لحب الخیر لشدید. تم تو اللہ کے بڑے ناشکرے ہو اور تمہیں اس بات کا پتہ ہے, اور تمہاری اس ناشکری کی اصل وجہ یہ ہے کہ تمہارے دلوں میں مال کی محبت بہت ہے. تو مال کی محبت جب دل میں رچ بس جاتی ہے تو وہ غفلت کی طرف لے جاتی ہے. مال کی محبت جب دل میں رچ بس جاتی ہے تو اللہ کی ناشکری کی طرف لے جاتی ہے, اللہ کی نافرمانی کی طرف لے جاتی ہے. حبن جمع جب دل میں سما جاتا ہے تو پھر ہرس بھی آتا ہے, حوث بھی آتا ہے, تما بھی آتا ہے, لالچ بھی آتا ہے, اور پھر بخل کا طریقہ بھی زندگی میں شامل ہو جاتا ہے. اور جب یہ گندے جذبات دل میں آتے ہیں تو پھر دل گندا دل بن جاتا ہے, جس پر مہر لگ جاتی ہے, ڈانٹ لگ جاتے ہیں, کفل لگ جاتے ہیں, وہ دل سیاہ ہو جاتا ہے, زیاں کاروں کا دل بن جاتا ہے.